السلام علیکم دوستو، تسی ویکھ رہے ہو پاک پنجاب ٹی وی تے میں ہاں کیمرہ مین عبدل واحد۔ دوستو سب تو پہلے تسی اپنے چینل نو کرو سبسکرائب تے نال ہی بیل آئیکن کرو اوکے، تاکہ ساڈی اگلی ویڈیو دا نوٹیفیکیشن تواڈے تک پہنچے، تسی او ویڈیو ویکھو سب تو پہلے۔ تے اج وی اسی تواڈی خدمت وچ پیو نیلی دی مائی لے کے حاضر ہوئے ہیں، پیو نیلی دی جنوں کہ دنیا پیو نیلی، تے تہانوں اسی بڑے حوالے قریب لے کے ویکھو دوستو، کھنڈا سنگھ چٹیاں اکھاں لمی بوتھی، اے دیکھو دوستو چنی تو لے کے سو تک ونا باہر نمائی کا، دوستو گٹ گٹ فاصلہ تو ماشاء اللہ بڑا سونے مائی تھن لگے ہوئے بڑے سونے، دوستو چنی تو لے کے اسار تک ونا باہر چنگے دو دن مجھ چنگا لما مائی کا قد، چنگی اچھی لمبی مجھ دوستو، دوستو تقریباً 5 فٹ اچا مائی کا قد، چنگی سونی مجھ مٹھ پر تھڑ گٹ گٹ کا فاصلہ۔ دوستو آپ مجھ تم پوچھیں مالک کو مجھ کی سوئی کنے دن ہو گئے ہیں، مجھ کی قیمت کنی ہے، تو مجھ سوا کنو سوئی ہے یہ پوچھنا آپ مالک کو۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام سر، مجھ بڑا کنو سو سوئی اپنی یہ تیسرے ہن سوئی ہے، یہ سوئی بڑا کنے دن ہو گئے ہیں؟ کل سوئی، کل راتی سوئی ہے، مگر کی کٹی کٹا مگر کٹی کٹی ہے آ کٹی نہیں جڑیا آ کٹی ہو گئی، لو دوستو آ کٹی ہو گئی مگر کل سوئی ہے، کٹی پیر نیلی دی پیور کٹی دوستو بڑی سونی کٹی۔ اچھا جی دو دن سے کتنا کر دی چاچا جی؟ اس ٹائم تو دماغ چلے گا 12 سے 6 سے ٹائم بن کے تقریباً اپنا کٹی جگا کے، کٹی جگا دے 6 کلو صبح 6 کلو شام، 6 کلو صبح 6 کلو شام کٹی جگا کے کل رات کل رات سوئی میں۔ اچھا ان کی قیمت سوئی پیار محبت نال مول 3 لاکھ کرنے دا؟ ہاں جی مول 3 لاکھ، کوئی پرا لوے گا پیار محبت کمائی مڑ کر لوں گے؟ بالکل کر لیں گے۔ ٹھیک ہے جی، لو دوستو 3 لاکھ مانگ رہے ملک کتا ہے تو دو تک 12 کلو تے کل رات سوئی ہے، کسی دوست نے خریدنی ہوگی تو میرا نمبر لگا ہوا ڈسکرپشن 0304-399-549 دوستوں ملنے ہیں اگلی ویڈیو تے، خدا حافظ۔